يا فاطمة لولا سقوط جنين فاطمة لما أولى لها في كربلاء جنين وبكسر ذاك الضلع رضت أضلع في طيها سر الإله مصون. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. بارگاہ حضرت امیر المومنین صلوات اللہ وسلامه علیہ سے سلسلہ فاطمیہ کو لے کے اپنے مومنین کی خدمت میں حاضر ہوں، اور آج جناب سیدہ کی مقام عصمت کے متعلق کچھ گزارشات اپنے مومنین کی خدمت میں عرض کروں گا. جناب سیدہ کی عصمت کبریٰ قرآن مجید اور روایات اہل بیت سے ثابت ہے، اور آپ بلا شبہ ہر قسم کے گناہان صغیرہ اور کبیرہ حتیٰ کہ ترک اولیٰ سے بھی منزہ اور مبرہ ہیں، اور ان سب کے بے شمار دلائل ہیں، جن میں سے چند واضح ترین دلائل ہم اپنے مومنین کی خدمت میں پیش کرنے کا شرف حاصل کر رہے ہیں. سب سے پہلے آیت تطہیر، انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، جو ہر زد و عام کی زبان پہ یہ بات واضح ہے اور تمام مفسرین کا اجماع اور اتفاق ہے کہ آیت تطہیر میں جن افراد کو اللہ نے رجس سے دور رکھنے کا ارادہ کیا ہے وہ پانچ ذوات مقدسہ، یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، امیر المومنین فاطمۃ الزہرا، امام حسن اور امام حسین ہیں. اور یاد رہے کہ آیت تطہیر میں رجس سے مراد ہر قسم کی ظاہری اور معنوی نجاست ہے، یعنی اللہ نے اہل بیت علیہ السلام کو ظاہری اور باطنی ہر قسم کی نجاستوں سے اہل بیت کو دور رکھا ہے، اور کسی بھی ہستی کا ظاہری اور باطنی نجاستوں سے دور رہنے کا معنی اور لازمہ معصوم ہونا ہوتا ہے. قرآن مجید کی یہ آیت جناب سیدہ اور اہل بیت علیہ السلام کی عصمت کے اوپر بڑی واضح دلیل ہے. اسی طریقے سے اگر روایات کے اوپر ایک طائرانہ نگاہ ڈالی جائے تو بہت زیادہ روایات ہمارے سامنے آتی ہیں کہ جس سے جناب سیدہ کی عصمت کو ثابت کیا جا سکتا ہے. امام صادق علیہ السلام کا فرمان ذیشان امیر المومنین کے متعلق ہے کہ لولا ان اللہ خلق علیاً، کہ اگر اللہ جناب علی کو خلق نہ کرتا، لم یکن لفاطمہ کف علا وجہ الارض آدم فمن دونہ، تو آدم سے لے کر ختمی مرتبت تک جتنے بھی انبیاء گزرے ہیں کوئی ہستی بھی جناب فاطمۃ الزہرا کا ہم پلہ اور کف قرار نہ پاتا. پس وہ تمام احادیث اور روایات جن سے جناب امیر علیہ السلام کی عصمت کو ثابت کیا جا سکتا ہے، کفویت کے تقاضے سے انہی تمام دلائل کے ساتھ جناب فاطمۃ الزہرا کی عصمت کو بھی ثابت کیا جا سکتا ہے. کیونکہ جب جناب سیدہ فاطمۃ الزہرا جناب امیر علیہ السلام کی کف قرار پائیں گی تو جن دلائل سے جناب امیر کی عصمت کو ثابت کیا جا سکتا ہے، انہی دلائل سے کفویت کے بل بوتے پہ جناب فاطمہ کو بھی معصوم قرار دیا جا سکتا ہے. دوسری روایت دلائل امامت میں علامہ طبری نے امام محمد باقر علیہ السلام سے روایت کی ہے کہ امام فرماتے ہیں وَلَقَدْ كَانَتْ عَلَيْهَ السَّلَامُ مَفْرُوضَةُ الطَّاعَ عَلَى جَمِيعِ مَنْ خَلَقَ اللَّهُ مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ وَالطَّيْرِ وَالْوَحْشِ وَالْأَنْبِيَاءِ وَالْمَلَائِكَةِ، جناب فاطمہ کی اطاعت جنوں، انسانوں، چرند پرند، انبیاء اور ملائکہ سمیت پوری خلق خدا کے اوپر اللہ سبحانہ وتعالی نے فرض اور واجب قرار دی ہے. پس یہ وہ ہستی ہیں کہ جس کی اطاعت کو پوری کائنات پہ فرض کیا گیا ہے، اور یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ ہستی کی جس کی اطاعت کو پوری کائنات کے اوپر فرض اور واجب قرار دیا جا سکے اور وہ جو پوری کائنات کے لیے نمونہ عمل ہو وہ معصوم نہ ہو. تیسری وہ روایت کے جسے فریقین نے معتبر شمار کیا ہے، وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مشہور حدیث ہے جس سے جناب سیدہ کی عصمت کے اوپر استدلال کیا جا سکتا ہے. وہ یہ ہے کہ آپ نے فرمایا یا فاطمہ ان اللہ لیغضب لغضبک ویرضا لرضاک، جناب رسول نے فرمایا اے فاطمہ بے شک اللہ
تیرے غضبناک ہونے سے غضبناک ہوتا ہے اور تیرے راضی ہونے سے اللہ راضی ہوتا ہے، اور خدا کسی کی رضا و غضب کے ساتھ تب تک راضی اور غضبناک نہیں ہو سکتا جب تک وہ ہستی درجہ عصمت کے اوپر فائز نہ ہو۔ اور اس بات کی طرف اشارہ کرنا بھی ضروری سمجھتا ہوں کہ خدا کی ذات تو محل حوادث نہیں ہے، چونکہ ہم صفات سلبیہ میں یہ پڑھتے ہیں کہ وہ خدا کی ذات محل حوادث نہیں ہے، یعنی خوشی، غمی، رضا یا ناراضگی جیسے حالات خداوند عالم کی ذات کے اوپر طاری نہیں ہوتے ہیں۔ تو پس یہ ماننا پڑے گا کہ کوئی مظہر خدا ایسا ہے کہ جو خداوند عالم کی رضا قرار پاتا ہے، یعنی جس کی رضا کو خدا کی رضا قرار دیا جا سکے گا اور جس کی ناراضگی کو اللہ کی ناراضگی قرار دی جا سکے گی۔ گزشتہ فرمان رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روشنی سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ وہ ذات جناب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ کی ذات ہے جس کے متعلق رسول اکرم نے فرمایا کہ فاطمہ کے راضی ہونے سے اللہ راضی ہوتا ہے اور جناب فاطمہ کے غضبناک ہونے سے اللہ غضبناک ہوتا ہے۔ اور یہ ممکن نہیں ہے کہ جس کی رضا کو خدا اپنی رضا کہے کوئی وہ ایسا کام کرے کہ جو جس میں خداوند عالم کی ذات کی معصیت ہو اور خدا اس سے راضی نہ ہو۔ بس اس تمام گفتگو سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ ہم جناب سیدہ کے حجت خدا ہونے کو، جس کو ہم گزشتہ ویڈیو میں بیان کر چکے ہیں کہ آپ 11 معصوم آئمہ کے اوپر حجت ہیں، اور حجت ہونے کا لازمہ عصمت ہے اور معصوم ہونا ہے، کیونکہ معصوم امام پہ وہی ہستی حجت ہو سکتی ہے جو خود بھی معصوم ہو، کیونکہ غیر معصوم کسی معصوم پہ حجت نہیں ہو سکتا۔ اسی وجہ سے اس حجیت کے تقاضے سے جناب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ کی عصمت کا قائل ہونا ضروری ہوگا، وگرنہ اگر یہ کہا جائے کہ جناب فاطمۃ الزہرا حجت تو ہیں لیکن وہ معصوم نہیں ہیں تو حجیت بے معنی قرار پائے گی۔ وصلی اللہ علی محمد وآل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین۔